आपस में बाहमी सलाह मशवरे से कामों को करना। इस्लाम के अंदर कोई डिक्टेटरशिप नहीं है और इस्लाम के अंदर खास तौर पर इस्लामी हुकूमत को ये चाहिए कि वो अपनी पार्लियामेंट से मशवरे करके मामलात को बाहमी रजामंदी के साथ आगे बढ़ाएं। तो वैसे इससे ये भी है कि जब हम लोग घर की एक छोटी सी रियासत जब बनाते हैं तो घर की रियासत के अंदर भी मियाँ बीवी को मशवरे से चलना चाहिए। और आम तौर पर तो होता है ये कि बाहमी मशवरे से चलते हैं, लेकिन जहाँ पर नहीं चला जाता वो घर आम तौर पर खराबी का बायस बनते हैं। तो इस तरह से जब भी आप कोई मामला करें, बीवी मियाँ से मशवरा करे, मियाँ बीवी से मशवरा करे, और जिन घरों में नहीं होता वहाँ इख्तिलाफात पैदा होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो इंतहाई रहम करने वाला, जो हमेशा रहम करने वाला है। आमीन। आइन सीन काफ कज़ालिका यूही इलैका व इलल लज़ीना मिन क़ब्लिका अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम। ये सूरा हामीम ऐन सीन काफ है। इस तरह खुदाई अजीज व हकीम वही करता है, इसी तरह वो वही कर रहा है। ए मोहम्मद, जिस तरह तुम्हारा खुदा तुम्हारी तरफ वही कर रहा है, तो इनकी तरफ वही की जो तुमसे पहले गुजरे। इसी का है जो कुछ आसमानों और जमीनों में है। वो बड़ी ही बुलंद और अजीम हस्ती है। करीब है कि आसमान अपने ऊपर से फट जाए, फरिश्ते अपने रब की हमद के साथ तस्बीह और जमीन वालों के लिए इस्तिगफार करते रहते हैं। आगाह के बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला अल्लाह ही है। और जिन लोगों ने इसके सिवा दूसरे कारसाज बना रखे हैं, अल्लाह इन पर निगरानी किए हुए हैं। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन पर कोई दारोगा नहीं। अगर ये ईमान नहीं लेकर आते तो मोहम्मद अल्लाह आपसे नहीं पूछेगा, बल्कि इनकी खुद जिम्मेदारी है कि अल्लाह ने इनको शऊर दिया, अल्लाह ने इनको अकल दी, ये अपने शऊर और अकल के साथ काम लेते। इसी तरह हमने तुम्हारी तरफ एक अरबी कुरान वही किया है ताकि तुम अहले मक्का और इसके गिरदो पेश वालों को आगाह कर दो। दिन से डरा करो जब सब इकट्ठे किए जाएंगे और जिसके आने में कोई शक की गुंजाइश नहीं। इस दिन एक ग्रोह जन्नत में दाखिल होगा और एक ग्रोह दोजख में दाखिल होगा। और अगर अल्लाह चाहता तो इन सबको एक ही उम्मत बना देता, लेकिन वो दाखिल करता है अपनी रहमत में जिसको चाहता है। और जो अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले हैं, ना इनका कोई कारसाज है, ना मददगार होगा। क्या इन लोगों ने इसके सिवा दूसरे अल्लाह और कारसाज बना रखे हैं? तो याद रखें, मामलात को सॉल्व करने का इख्तियार तो सिर्फ अल्लाह को है, और वो मुर्दों को जिंदा करेगा। वो हर चीज का कादिर है। और जिस किसी चीज में तुमने इख्तलाफ किया तो इसका फैसला अल्लाह के हवाले है। वही मेरा रब है, मैं इसी पर भरोसा करता हूँ और इसी की तरफ लौट कर जाऊं। वही आसमान और जमीन को पैदा करने वाला है। उसने तुम्हारे जिन से जोड़े पैदा किए। देखिए, मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ ये कहा जाता है कि अम्मा हव्वा बाबा आदम की पसली से पैदा। एक आयत भी आपने ऐसी देखी कुरान मजीद के अंदर? हाँ, ये बार बार कहा कि अल्लाह ताला ने एक जिन्स को पैदा किया और फिर उसी मटेरियल से, यानी आग, गारा, पानी से इंसान को पैदा किया। ये बार बार अल्लाह ताला, लेकिन वो जो एक बात दोहराई जाती है अम्मा हव्वा को डिग्रेड करने के लिए, औरत को डिग्रेड करने के लिए कि मर्द की पसली से पैदा हुई है, मतलब उसका जो पैदाइश है वो जिम्नी है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसने तुम्हारे जिन से, यानी औरतें और मर्द अल्लाह ताला ने एक ही तखलीक से पैदा की, एक ही मटेरियल से पैदा किए। और चौपायों के जिन से भी अल्लाह ने जोड़े पैदा किए। और इस खेती के अंदर तुम्हारी अल्लाह ताला तुम्हारी जमीनों के अंदर तुखमरेजी करता है, इसकी मानित कोई शय नहीं। कोई सुनने वाला, देखने वाला है, अल्लाह के कब्जा कुदरत में है। आसमान और जमीन की कुंजियां वो कुशादा करता है, रिस्क जिसके लिए चाहता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। बेशक वो हर चीज का इल्म रखने वाला। इसने तुम्हारी तरफ वही दीन मुकर्रर किया जिसकी हिदायत इसने नूह को फरमाई, और जिसकी वही हम तुम्हारी तरफ कर रहे हैं, और जिसका हुक्म हमने इब्राहिम, मूसा, ईसा को दिया कि इस दीन को कायम रखो, इसमें तफरका पैदा ना करो। मुशरिकीन पर वो चीज शाह गुजर रही है जिसकी तरफ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनको दावत दे रहे हैं। अल्लाह जिसको चाहता है अपनी तरफ आने के लिए चुन लेता है, और वह अपनी रहनुमाई इनकी तरफ करता है जो उसकी तरफ मतवज्जे होते हैं। जब आप अल्लाह की तरफ मतवज्जे होते हैं, अल्लाह की तरफ झुकते हैं, अल्लाह आपके दिल की टेढ़ स्याहियों को दूर कर देते।
اور یہ لوگ صحیح علم آ چکنے کے بعد محض باہمی زدہ کے باعث متفرق ہوئے، اور اگر تمہارے رب کی طرف سے ان پر ایک بات مدت معین کے لیے طے نہ کر چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ کیا جائے۔ اس آیت کا مطلب ہے کہ جب اللہ کسی قوم کو دنیا میں برپا کرتا ہے اور نبی اس کی طرف آتے ہیں تو اللہ فوراً عذاب کا کوڑا نافرمان قوم پر نہیں برساتا۔ اللہ تعالیٰ بار بار ان کو سمجھاتا ہے، پیار سے، غصے سے، جیسے قریش کو مختلف قوموں کے حوالے دے کر بار بار اللہ تعالیٰ نے سمجھایا۔ بے شک جو لوگ کتاب کے وارث بنائے گئے ان کے بعد وہ اس کے بعد میں ایک الجھنے والے شک میں مبتلا ہیں، بس تم اسی دین کی دعوت دو، اے محمد اسی دین پر جمے رہو جیسا کہ میں تم کو حکم دے رہا ہوں۔ ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کرو اور اعلان کر دو کہ اللہ نے جو کتاب اتاری ہے میں اس پر ایمان لایا اور مجھے یہ حکم ہے کہ میں ان کے درمیان فیصلہ کر دوں۔ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیا گیا ہے کہ یہ قرآن ہے اور میں قرآن کے مطابق فیصلے کرتا ہوں۔ اللہ ہی ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، ہمارے اعمال ہمارے لیے، تمہارے اعمال تمہارے لیے، اور ہمارے درمیان کسی بحث کی ضرورت نہیں۔ اللہ ہم سب کو جمع کرے گا، اللہ کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے، اور جو لوگ اللہ کے باب میں حجت کر رہے ہیں بعد اس کے کہ ان کو مانا جا چکا ہے، ان کی حجت ان کے رب کے آگے بالکل پسپا جائے گی اور ان پر غضب اور اللہ کا عذاب ہوگا۔ اللہ ہی ہے جس نے اتاری کتاب قول فیصل کے ساتھ اور میزان اتاری۔ میزان آپ نے یہ جج کرنا ہے کہ میں صحیح ہوں یا میں غلط ہوں۔ آپ نے اس قرآن پر اپنے آپ کو جج کر، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو قول فیصل کے ساتھ اور میزان کے ساتھ اتارا، اور کیا پتہ شاید قیامت قریب آ لگی ہو، اور اسی کے لیے جلدی وہ لوگ مچائے ہوئے ہیں جو اس پر ایمان نہیں رکھتے، اور جو لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور اس سے لرزتے رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ ایک شدنی ہے، اٹل حقیقت ہے۔ آگاہ کے جو لوگ قیامت کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں وہ بہت دور کی گمراہی میں جا پڑے۔ اللہ اپنے بندوں پر مہربانی کرتا ہے، وہ رزق بخشتا ہے جس کو چاہتا ہے، وہ نہایت زور آور اور غالب ہے۔ جو آخرت کی کھیتی کا طالب ہوا ہم اس کی کھیتی میں کئی گنا بڑھا دیں گے، اور دنیا میں بھی ہم اس کو حصہ دیتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی کا طالب ہوتا ہے ہم اس کو اس میں کچھ دیتے ہیں، اور آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں۔ جو کہتا ہے کہ اللہ بس دنیا میں دے دے، مجھے آخرت کی پرواہ نہیں، بس دنیا میں دے دے پیسہ، اسٹیٹس، عزت، اور وہ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتا اور آخرت کے لیے کوشش نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر خدا اس کو دنیا میں جتنا اندازہ ہے دے دے گا، اور آخرت میں اس کا کوئی۔ کیا ان کے کچھ شریک خدا ہیں جنہوں نے ان کے لیے وہ دین ٹھہرایا جس کا اذن اللہ نے دیا، اور اگر فیصلے کی مدت طے پا چکی ہوتی تو ان کا فیصلہ کر دیا جاتا۔ بے شک ان ظالموں کے لیے ایک دردناک عذاب ہے، تم ظالموں کو اس دن دیکھو گے کہ وہ اپنے وبال سے لرزاں ہیں، اور ان پر اور جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے وہ بہشتوں کے باغیچوں میں ہوں گے، اور ان کے لیے ان کے رب کے پاس وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے۔ سب سے بڑا افضل حقیقت یہی ہے کہ یہ چیز ہے جس کی بشارت اللہ اپنے بندوں کو دیتا ہے۔ جو ایمان لائے انہوں نے نیک عمل کیے، کہہ دو کہ میں تم سے اس کا کوئی صلہ نہیں مانگتا۔ اے محمد آپ نے کوئی سیلری مکمل نہیں لی ان سے، آپ نے کوئی خزانہ نہیں لیا، آپ نے کوئی سٹیٹس نہیں لیا، پھر یہ کس چیز سے بھاگتے ہیں؟ آخرت ہے جس کی بشارت اللہ اپنے بندوں کو دے رہا ہے، جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، کہہ دو کہ میں تم پر کسی صلے کا طالب نہیں، بس قرابت کا حق ہے جو میں ادا کر۔ نبیوں کے لیے سب سے پہلی بات یہی ہوتی ہے کہ وہ اپنے خاندان والوں کو آگاہ کریں۔ سب سے پہلی بات ہوتی ہے کہ اپنے خاندان والوں کو آگاہ کرے، اور اس طرح آہستہ آہستہ پورے معاشرے اور قوم تک پھیل جائے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سب سے پہلے کوہ صفا پہ چڑھ کر کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں آؤ میرے پاس۔ ابو جہل بھی تھا، ابو لہب بھی تھا، سارے لیڈر تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک فوج ہے جو تم کو پر حملہ کرنے والی ہے تو کیا تم میری بات مانو گے؟ قریش نے کہا اے محمد ہم تمہاری بات مانیں گے کیونکہ ہم نے تمہیں جھوٹ بولتے نہیں دیکھا۔ تو جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ میں اللہ کی طرف سے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں
ताकि मैं तुमको डराऊं और आगाह करूं क़यामत के दिन से। तो उन्होंने कहा कि ए अफसोस मोहम्मद, तूने क्या इसीलिए हमें बुलाया था? तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो ईमान लाए उन्होंने नेक अमल किए, कह दो कि मैं तुमसे किसी सिले का तालिब नहीं, मैं तो बस कराबत का हक अदा करता हूँ। और जो शख्स कोई नेकी करेगा तो हम इसके लिए इसमें भलाई का इजाफा करेंगे। इन अल्लाह गफूर शकूर, बेशक अल्लाह बड़ा ही शुक्रगुजार और बड़ी कदर अफजाई करने वाला। क्या ये कहते हैं कि अल्लाह ने झूठ बांधा है? अल्लाह अगर चाहे तो तुम्हारे दिलों को बंद कर दे, और अल्लाह अपने कलिमात के जरिए बातिल को मिटाता और हक को मुस्तहकम करता है। बेशक वो दिलों के भेदों को जानता है, और वही है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और बुराइयों से दरगुजर करता है, और वो जानता है जो कुछ तुम करते हो। और कबूल करते हैं वो लोग जो ईमान लाए, जिन्होंने नेक अमल किए, इनको अपने फजल से मजीद अता फरमाएगा। रहे ये काफिर तो इनके लिए सख्त अजाब है। अगर अल्लाह अपने बंदों के लिए रिस्क को खोल देता तो वो जमीन में उधम मचाते, बल्कि वो एक अंदाजे के साथ उतारता है जो कुछ चाहता है, और अपने बंदों से बाखबर और इनको देखने वाला है। वही है जो उतारता है बारिश इसके बाद कि लोग मायूस हो चुके होते हैं, और वो अपनी रहमत फैला देता है। वही हकीकी कारसाज और तमाम सिफात का हामिल है। इसी की निशानियों में आसमान और जमीन का पैदा किए जाना, जो इसने इनके अंदर जानदार पैदा किए, और जो जमा करने पर जब वो जमा करना चाहेगा कादिर है। और जो मुसीबत भी तुम पर पहुंचती है तुम्हारी करतूतों की वजह से पहुंचती है। लोगों, तुम्हारी बहुत सी बुराइयों से अल्लाह दरगुजर करता है, और अगर तुम जमीन में खास खुदा के कानून से बाहर निकल सकते और ना ही आसमान से कहीं भाग सकते हो, अल्लाह के मुकाबले में तुम्हारा कोई कारसाज नहीं और ना मददगार। अल्लाह की निशानियों में है कि समंदरों में चलने वाले पहाड़ों की मानित जहाज, अगर वो चाहे तो हवा को रोक दे, बस वो समंदर की तह सतह पर ठहर जाए। बेशक इसके अंदर बड़ी निशानियां हैं हर सब्र शुक्र करने वाले, या इनको तबाह कर दे इनके अमाल की पादाश में। और अल्लाह बहुत सारे लोगों को माफ करता है, दरगुजर करता है, ताकि जान ले कि वो लोग जो हमारी आयतों में कटहुज्जती करते हैं, इनके लिए फरार की कोई राह नहीं। बस जो भी तुम्हें मिला वो दुनियावी जिंदगी की मताए हकीर है, और जो अल्लाह के पास है वो कहीं बेहतर और पायदार है। इन लोगों के लिए जो ईमान लाए और अल्लाह पर भरोसा किया, वो बचते हैं बड़े गुनाहों से, खुली हुई बेहयाइयों से, और जब गुस्सा करते हैं तो माफ कर देते हैं। और जिन्होंने अपने रब की दावत पर लब्बैक कही, नमाज का एहतमाम किया, और अल्लाह का जो निज़ाम है, इज्तिमाई निज़ाम, वो शूरा के मुताबिक है। शूरा का मतलब है अम्रुहुम शूरा बैनहुम, उनके जो मामलात हैं वो बाहमी मशवरे से चलते हैं, डिक्टेटरशिप नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमेशा अपने सहाबा कराम से मशवरा किया, और जिसकी मेजॉरिटी होती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वैसे भी आप अल्लाह की एक अथॉरिटी थे, तो वो वही की रोशनी और सहाबा के कॉल के मुताबिक मशवरा करते। और सहाबा कराम को अगर हम देखें तो वो तो मुसलसल छोटे से छोटा काम भी अपने सहाबा के मशवरे से किया करते थे। वो बचते हैं बड़े गुनाहों से, खुली बेहयाई से, और जब गुस्सा होते हैं तो माफ कर देते हैं। और जिन्होंने अपने रब की दावत पर लब्बैक कहा, नमाज का एहतमाम किया, इनका निजाम शूरा पर है, और जो कुछ हमने इनको रिस्क बख्शा इसमें से खर्च करते हैं। और वो जो इंतकाम लेते हैं इस वक्त, जब इन पर जुल्म किया जाता है, और किसी बुराई का बदला इसके बराबर अमल है। बस जिसने दरगुजर की, इस्लाह की, इसका अजर अल्लाह के जिम्मे है, और अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करता। और जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म होने के बाद बदला लिया तो उनके ऊपर कोई इल्जाम नहीं, इल्जाम तो सिर्फ इन पर है जो अल्लाह पर जुल्म और जमीन में बगैर किसी हद के सरकशी करते हैं। यही लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है। और जिसने सब्र किया, माफ किया, बेशक ये बड़े अजमत के कामों में से। और जिसको खुदा गुमराह कर दे, इसके बाद तुम्हारा कोई कारसाज नहीं बन सकता। तुम इन जालिमों को देखोगे, जब वो अजाब से दो चार होंगे तो कहेंगे, है कोई दुनिया में वापस जाने की का रास्ता? उनको पता चल जाएगा कि ओहो, सब बदनाम हो गया, सब छिन गया, हम जन्नत में नहीं जा सकते, दुनिया में बड़ी ऐशो इशरत कर ली। तो चिल्लाएंगे, रोएंगे, अल्लाह से दरखास्त करेंगे, ए अल्लाह दुनिया में वापस कर दे, ए अल्लाह है कोई तरीका कि मैं दुनिया में वापस कर चला जाऊं। और तुम इनको देखोगे कि वो दोज़ख के सामने इस तरह लाए जाएंगे कि वो जिल्लत से झुके होंगे, कनखियों से देखते होंगे, और अहले ईमान कहेंगे,
حقیقی نقصان دے اٹھانے والا وہی ہے جس نے قیامت کے دن اپنے آپ لوگوں کو خسارے میں ڈالا۔ آگاہ رہو کہ یہ ظالمین ایک دائمی عذاب میں پڑیں گے، وہاں نہ ان کا کوئی دوست ہوگا اور نہ ہی اللہ کے مقابلے میں کوئی ان کی مدد کر سکے گا۔ اور جس کو خدا گمراہ کر دے تم اس کے لیے کوئی راہ نہیں پاتے۔ اپنے رب کی دعوت پر لبیک ہو۔ اے مومنو، اللہ کی طرف سے جب حکم آ جائے تو تم لبیک کہو، حاضر ہوں میرے پروردگار میں۔ لبیک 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 اللہم انک لبیک، اللہم انک لبیک۔ اے اللہ، تیرے دربار کے سامنے، تیرے گھر کے سامنے میں تیری ہر بات پر ویلکم کہہ رہا ہوں۔ جو تو حکم دے گا میں بے شک اس پر عمل کروں۔ اور اس کے اللہ کی طرف سے ایک ایسا دن آئے گا جو ٹالا نہیں جا سکے گا۔ اس دن تمہارے لیے نہ کوئی پناہ ہوگی اور نہ تم کسی چیز کو رد کر سکو۔ بس اگر وہ اراض کرے تو ہم نے تم کو ان پر کوئی دروغ نہیں بنایا۔ اے محمد، تمہارے اوپر صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ اور انسان کو جب ہم اپنی رحمت سے نوازتے ہیں وہ تکبر کرنے لگ جاتا ہے۔ میں کتنا اچھا بولتا ہوں، میرا ذوق کتنا اچھا ہے، میری ڈریسنگ کتنی اچھی ہوتی ہے۔ تو بھائی آپ کو جو کچھ ملا، جو صلاحیت ملی بولنے کی، لکھنے کی، پڑھنے کی، بننے کی، سنورنے کی، ٹھیک ہے، وہ سب اس پروردگار کی دی ہوئی۔ تو اللہ کی قدر کرو اور ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع جائیں اور تم نہ شکرے بن جاؤ۔ آسمان و زمین کی بادشاہت اللہ کی ہے، وہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے۔ جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے، یا بیٹے اور بیٹیاں دونوں ملا کر ان کو بخشتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے۔ وہی علم رکھنے والا اور قدرت رکھنے والا ہے۔ اور کسی انسان کی یہ شان نہیں کہ اللہ سے کلام کرے، مگر وہی کے ذریعے یہ پردے کی اوٹ تھے اور بھیجے کسی فرشتے کو کہ وہ اس کی طرف وہی کرے اس کی اجازت سے، اور جو چاہتا ہے وہ بڑا ہی عالی مقام اور بڑا حکیم ہے۔ اسی طرح ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف وہی کی ہے ایک روح، یعنی اپنے حکم سے ہم نے حضرت جبرائیل کو اپنا پیغام دیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا پیغام جو ہے وہ ڈالتا ہے۔ اسی طرح ہم نے تمہاری طرف بھی وہی کی ایک روح ایک امرے اپنے عمل میں سے۔ نہ تم یہ جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے، نہ یہ جانتے تھے کہ ایمان کیا ہے، لیکن ہم نے اس کو ایک نور بنایا جس سے ہم ہدایت دیتے۔ آئیے سورہ شورہ کی آیت نمبر 26۔ اسی اللہ کی طرف جس کا وہ سب کچھ ہے جو آسمان اور زمینوں میں ہے۔ آگاہ رہو، سارے معاملات صرف اللہ کے حوالے ہیں اور کوئی اللہ کی پاور اور اتھارٹی میں اللہ کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ الزخرف۔ زخرف کا مطلب ہے سونا، زخرف کا مطلب ہے سونا، اور ذہبن کا مطلب بھی ہوتا ہے سونا۔ عربی زبان میں ایک رچ لینگویج ہے، ایک چیز کے کئی نام ہو سکتے ہیں۔ عرب لوگوں کو اسی چیز پہ فخر تھا کہ باقی دنیا کے مقابلے میں ہماری ویکیبلری بہت رچ ہے، بہت ویکیبلری ہے۔ تو سورہ زخرف کا مطلب ہے سونا۔ یہاں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ قیامت کے دن تم کو جو گھر دیے جائیں گے اور تم تو گولڈ پلیٹڈ استعمال کرتے ہو نا، اللہ تمہیں اصل میں گولڈ اور چاندی کی چھتیں، تمہارے گھر کی چھتیں، تمہاری سیڑھیاں، تمہاری بیلکنی، تمہاری چھتیں سونے اور چاندی کی ہوں گی، تمہارے برتن سونے اور چاندی کے ہوں گے، لیکن اتنے نفیس ہوں گے کہ جیسے چاندی کا گلاس اتنا باریک اتنا نفیس ہوگا کہ ایسے لگے گا کہ یہ شیشہ ہے، مگر وہ شیشہ نہیں ہوگا، وہ چاندی اور سونا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیے سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ دنیا میں تو یہ سب کچھ منع کیا، آخرت میں خود ہی دے گا۔ تو اس کی بات یہ ہے کہ دنیا کی زندگی آزمائش کی ہے۔ کتنے لوگ آپ دیکھتے ہیں جو جن کے پاس ایک وقت کے کھانے کو بھی نہیں، بہت سارے بچے اسکول نہیں جا سکتے، کبھی آپ سڑک پر دیکھیں مانگنے والے چھوٹے چھوٹے بچے کھڑے ہو۔ تو اللہ نے آپ کے حق میں رزق دینے کے بعد آپ سے کہا کہ ان میں تقسیم کرو جو ضرورت، ان کو دیکھو تاکہ میں دیکھوں کہ تم کتنے بڑے دل۔ تو دنیا میں آپ کو اپنا رزق جو ہے وہ تقسیم کرنا ہے۔ اس زمانے میں
تو اللہ کو یہ چیزیں پسند نہیں. لیکن خدا کا وعدہ یہ ضرور ہے کہ آخرت میں آپ کے برتن، آپ کی کراکری، آپ کے گھر، آپ کی چھتیں سونے اور چاندی خوبصورت جو انٹیریئر ہوگا اس پہ بنائی گئی ہوں. حامیم الکتاب المبین انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. یہ حامیم ہے، شاہد ہے، یہ واضح کتاب ہے. ہم نے اس قرآن کو عربی قرآن بنا کر اتارا تاکہ تم سمجھو، اور بے شک یہ اصل کتاب ہے ہمارے پاس نہایت بلند پر حکمت. کیا ہم تمہاری تذکیری سے اس لیے صرف نظر کریں گے کہ تم حدود سے تجاوز کرنے والے بنو؟ اور ہم نے اگلوں میں کتنے نبی بھیجے، جو نبی بھی ان کے پاس آتا تھا وہ اس کا مذاق اڑاتے تھے، تو ہم نے ان کو ان سے زور آوروں کے ہاتھوں ہلاک کر چھوڑا اور اگلوں کی مثالیں گزر چکی. اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو وہ لازماً یہی جواب دیں گے کہ ان کو خدائے رحمان و رحیم نے پیدا کیا، جسے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا، اس میں تمہارے لیے راستے رکھے تم راہ پاؤ، جس نے آسمان سے پانی اتارا ایک اندازے کے ساتھ، بس جب ہم اسے حیات تازہ بخش دی ایک مردہ زمین کو، اور اس طرح تم قبروں سے نکالے. تم سمجھتے ہو کہ خدا پیدا کرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کرے گا؟ ارے بھائی، روز دیکھتے ہو کھیتی مردہ پڑی ہے، فصل نہیں اگا رہی. جب تم اس میں پانی دیتے ہو، سورج کی روشنی آتی ہے تو وہ زمین اپجنے لگتی ہے اور طرح طرح کی نعمتیں پیدا کرنے لگتی ہے. یاد کرو اور کہو کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنی ان چیزوں کو ہمارے لیے یادگار میں لگا دیا اور ہم ان کو قابو میں کرنے والے نہیں تھے. بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں، اور ان لوگوں نے ان کے بندوں میں ایک جز ٹھہرا دیا. بے شک انسان کھلا ہوا ناشکرا ہے، اور اس نے اپنی مخلوقات میں بیٹیاں پسند کی ہیں. یہ جیسے میں روز آپ سے کہتی ہوں کہ عرب کہتے تھے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں فرشتے، تو اللہ کہتا ہے کہ دیکھو تم اپنے خدا کی کیسی نافرمانی کرتے ہو کہ اپنے لیے تو بیٹی کا نام سنتے ہی کالے سیاہ پڑ جاتے، سوچتے ہو کہ اس کو میں زندہ دفن کر دوں یا باقی رکھوں، اور اللہ کے لیے بڑے جذب کے ساتھ اور بڑے عزم کے ساتھ کہتے ہو کہ فرشتے خدا کی بیٹیاں ہیں، وہ ہمارا اللہ کے سامنے سفارش کرے. تو اللہ نے کہا کہ جب ان کو بیٹیوں کی خوشخبری دی جاتی ہے تو ان کا سیاہ چہرہ ہو جاتا ہے، وہ گھٹا گھٹا رہنے لگتا ہے کہ کیا میں اس لڑکی کو زندہ رکھوں جو زیورات میں پلتی ہے اور فخر کرنے میں بے زبان. اس آیت کا کیا مطلب؟ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ عربوں کے اندر ایک تو جو لڑکے بیٹے ہوتے تھے وہ اپنے باپ کا بازو بن کر باہر نکلتے، جس کے جتنے زیادہ بیٹے ہوتے اس کو اتنا پاورفل سمجھا جاتا، اور باپ ان کا جہاں بھی جاتے بیٹے ان کے بازو بنتے. دوسرا، شام کو جیسے آپ نے اپنے دیہاتوں میں بھی دیکھا، شام کو چوپالیں لگتی تھی، لوگ گپ شپ کرتے تھے، کہانیاں بناتے تھے، اور لڑکے اپنے باپ دادا کے فخر کی باتیں بیان کیا کرتے تھے، میرا دادا ایسا تھا اور میرا باپ ایسا تھا. تو ان کے اندر بیٹوں کی بڑی اہمیت تھی. شادیاں زیادہ کرنے کا بھی مقصد یہی تھا کہ ان کے بیٹے زیادہ سے زیادہ پیدا ہوں. خواتین گھر میں رہنے والی ہیں، گھر کے کام کاج کرتی ہیں، بس زیورات اور سونا چاندی ان کو چاہیے، مگر بیٹا جو ہے دنیا کے میدان میں اپنے باپ کے سہارا بن جائے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم خود بیٹیوں کو یہ کہتے ہو جب ان کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے، اور کہتا ہے کہ اس کو پالوں جو زیورات پہنتی ہے اور جو چوپالوں میں بیٹھ کر ہمارے باپ دادا کے جو قصے کہانیاں ہیں وہ بیان نہیں کرتا. اور انہوں نے فرشتوں کو جو خدائے رحمان کے بندے ہیں بیٹیوں کا درجہ دے رکھا ہے. کیا یہ ان کی ولادت کے وقت موجود تھے؟ ان کو یہ گواہی نوٹ رہے گی اور ان سے پرسش ہو. تمہیں کیا پتا فرشتے کیا مخلوق ہے؟ تمہیں تو کچھ پتا نہیں ہے کہ فرشتے عورت ہے مرد ہے، اللہ نے کس میٹیریل تو نور کا ہے، لیکن وہ کیا ہے یہ تم کو پتا نہیں، اور تم اپنے خیال اور اپنی ذہن کی سوچ کے مطابق تم یہ باتیں کرتے ہو کہ فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں. کیا یہ ان کی ولادت کے وقت موجود تھے؟ ان کی یہ گواہی نوٹ رہے گی اور ان سے اللہ تعالیٰ حساب کتاب کرے گا.
اگر اللہ چاہتا تو ہم ان کو پوجنے والے نہ بنتے. اگر اس بارے میں کوئی علم نہیں, یہ محض اٹکل کے طور تکے چلا رہے ہیں اور ہم نے ان کو ان سے پہلے کوئی کتاب دی ہے تو اس کی سند پکڑتے ہیں. بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا اور ہم بھی انہی کے نقش قدم پر راجاب. اس طرح ہم نے جس بستی میں بھی تم کو ڈرانے والا بھیجا, اس کے خوشحالوں نے کہا کہ ہم اپنے باپ دادا کو ایک طریقے پر پایا, ہم ان کے نقش قدم پر چلیں گے. ڈرانے والے نے کہا کہ اگر میں ان سے زیادہ ہدایت بخش راستے پر ہوا تب بھی تم غلط راستے پر چلو گے جس پر تمہارے باپ دادا کو پایا. جب بھی تم ان کے نقش قدم پر چلو گے. انہوں نے جواب دیا کہ ہم اس سارے کلام کے منکر ہے جو تم دے کر بھیجے گئے. اے محمد, ہم تمہاری کسی بات کو نہیں سنیں گے, ہم تمہارا انکار کریں گے. ہم نے ان سے انتقام لیا تو دیکھو کیسا انجام ہوا ان کا. یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے باپ اپنی قوم سے کہا, میں ان چیزوں سے بالکل بری ہوں جن کو تم پوچھتے ہو, میں صرف اللہ کو پوچھتا ہوں جس نے مجھ کو پیدا کیا, بس بے شک میری ہی رہنمائی فرمائے گا. اس نے اپنی پائیدار روایت کی حیثیت چھوڑا اور اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے تاکہ لوگ اس کی طرف رجوع. بلکہ یوں ہوا کہ میں نے ان کے آباء و اجداد کو دنیا سے باہر مند کیا یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور واضح کر دینے والا رسول آیا. جب ان کے پاس حق آ گیا تو انہوں نے کہا یہ تو ایک جادو ہے, ہم اس کے منکر ہیں. انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ یہ قرآن 2 بستیوں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہیں اتارا گیا. 2 بستیوں سے کیا مراد ہے؟ 2 بستیوں سے مراد ہے طائف اور مکہ. طائف اور مکہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہیں کہ خدا نے ان 2 بستیوں کے کسی بڑے سردار پر قرآن کو کیوں نہیں اتارا. تو یاد کرو, اچھا بلکہ یوں کہو کہ ہم نے ان کو اور ان کے باپ دادوں کو دنیا میں بہرمند کیا یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور واضح کر دینے والا رسول آ گیا. اور جب ان کے پاس حق آ گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو جادو ہے اور ہم اس کے منکر ہیں. انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ یہ قرآن 2 بستیوں میں کسی بڑے آدمی پر کیوں نہیں نازل ہوا. یہ تیرے پروردگار کی تقسیم ہے, جس کو چاہتا ہے اس کو دنیاوی زندگی کی معیشت کا سامان تو ہم نے ہر ایک کو دینا ہے, لیکن آخرت ہماری صرف متقی بندوں کے لیے ہے. اور ایک کے درجے دوسرے پر بلند کیے تاکہ وہ ایک دوسرے کے کام آ سکیں. اور تیرے رب کی رحمت اس سے بہتر ہے جو یہ جمع کر رہے ہیں. اے محمد, اگر یہ بات نہ ہوتی کہ لوگ ایک ہی ڈگر پر چل پڑیں گے تو لوگ خدائے رحمان کے منکر ہیں. ہم ان کے گھروں کی چھتیں چاندی کی کر دیتے, ان کے زینے بھی چاندی کے کر دیتے جن پر وہ چڑھتے, اور ان کے گھروں کے کیواڑ اور ان کے تخت بھی چاندی کے کر دیتے جس پر ٹیک لگا کر بیٹھتے, اور یہ چیزیں سونے کی بھی کر دیتے. یہ چیزیں تو بس دنیا کی متاع حقیر ہیں, اور آخرت ہے محمد تیرے رب کے پاس صرف متقیوں کی. جو کچھ تم چاہو گے اس سے بہترین صورت میں تمہیں خدا اپنی رحمتوں سے نوازے گا. تم تصور بھی نہیں کرو گے کہ وہ زندگی کتنی پر رونق ہے اور کتنی خوبصورت ہے. اور وہ ان کو اللہ کی راہ سے روکتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہدایت پر ہیں, یہاں تک کہ جب یہ ہمارے پاس آئے گا تو کہے گا کاش میرے اور تمہارے درمیان مشرق کے دونوں کناروں کی دوری ہوتی. یعنی جن کی پیروی ہم آنکھیں بند کر کے کرتے ہیں ان کے بارے میں ہم یہ بات کہتے ہیں کہ کاش ہماری اور ان کی دوری اتنی ہوتی جیسے مشرق اور مغرب کے. بس کیا ہی برا ساتھ ہوگا. اور جب کہ تم نے اپنے اوپر ظلم ڈھالے تو یہ چیز تم کو ذرا بھی نفع نہیں دے گی اور تم عذاب میں ایک دوسرے کے شریک بنو. کیا تم بہروں کو سناؤ گے یا اندھوں کو دکھاؤ گے, اور ان کو جو کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہیں. بس یہ بات ہوگا یہ کہ ہم تم کو اٹھا لیں گے اور اس سے بدلہ لیں گے اور تم کو دکھائیں گے وہ چیز جس کا تم نے ان سے وعدہ کیا. تو ہم قیامت کو برپا کرنے پر پوری طرح قادر ہیں. بس اس قرآن کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رکھو جو تمہارے اوپر وحی کی گئی ہے. بے شک تم ایک سیدھی راہ پر ہو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ تمہارے اور تمہاری قوم کے لیے یاد دہانی ہے. عنقریب تم سب سے پوچھو ان سے جن کو ہم نے تم سے پہلے بھیجا اپنے رسولوں میں سے, کیا ہم نے خدائے رحمان کے سوا دوسرے معبود ٹھہرائے ہیں جس کی عبادت کی جائے. بے شک ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے ساتھیوں کے پاس بھیجا تو اس نے ان کی دعوت دی کہ میں تمہارے پاس تمام دنیا کے خداوند کا رسول ہوں. تو جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا تو وہ اس کا مذاق اڑانے لگ گئے, اور ہم نے ان کو ایک بڑی نشانی دکھاتے رہے اور ہم نے ان کو عذاب میں بھی پکڑا.
ताकि वो रुजू करें। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बड़ी बड़ी निशानियां दिखाई फिरौन को भी और बनी इसराइल को भी, लेकिन वो लोग अपने कदमों पर खड़े होने वाले न बने। फिरौन ने अपनी कौम में मनादी कर दी, मेरी कौम के लोगों, मुझे मिस्र की बादशाही हासिल नहीं, ये नहरें, ये मेरे नीचे बहने वाली नदियां, तो क्या तुम देखते नहीं? तो क्या ये मूसा बेहतर है जो मैं बेहतर हूँ, जो एक हकीर इंसान है और अपनी बात खुल कर कह भी नहीं सकता। तो ऐसा क्यों ना हुआ कि इनके लिए ऊपर से सोने के कंगन उतारे जाते और इसके साथ फरिश्ते परे बांधे आते। बस जिस तरह इसने अपनी कौम को बेवकूफ बनाया, उन्होंने इसकी बात मान ली। बेशक ये लोग नाफरमान किस्म के लोग हैं। तो जब इन लोगों ने हमको गुस्सा दिलाया तो हमने इनसे इंतकाम लिया और इन सब को पानी में गर्क कर दिया। इनको माजी की एक और दास्तान दूसरों के लिए नमूना इबरत बना दिया। और जब इब्ने मरियम की मिसाल दी जाती है तो तुम्हारी कौम के लोग इस पर चीखने लगते हैं और कहते हैं हमारे माबूद अच्छे हुए या वो। ये बात वो तुम्हारे सामने कद बहसी के लिए उठाते हैं, बल्कि ये है ही झगड़ालू लोग। ये कुरैश जो हैं वो सिर्फ बहस तमहीज करना जानते हैं। उनका दिल मानते हैं कि आप अल्लाह के बेहतरीन पैगंबर हैं, लेकिन ये अपनी अनानियत, तकब्बुर और गुरूर की बिना पर तुमको नहीं, बल्कि यही है झगड़ालू लोग। तो बस हमारा एक बंदा है जिस पर हमने फजल किया और बनी इसराइल के लिए इसको मिसाल बनाया, और हम चाहेंगे कि तुम्हारे अंदर फरिश्ते बना दें जो जमीन में खिलाफत पैदा करे। तो अल्लाह ताला ने कहा चलिए, बेशक ये क़यामत एक बहुत बड़ी दलील है, तो उसमें शक ना करो, मेरी पैरवी करो, यही सही राह है, और शैतान तुमको अल्लाह के रास्ते से रोकने ना पाए। बेशक वो तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। और जब ईसा खुली निशानियों के साथ आया तो उसने दावत दी कि मैं तुम्हारे पास हिकमत लेकर आया हूँ ताकि मैं तुम पर वाजे करूँ बाज वो बातें जिनमें तुमने इख्तलाफ किया। अल्लाह से डरो, मेरी बात मानो, बेशक अल्लाह ही मेरा भी रब है, तुम्हारा भी रब है, तो उसी की बंदगी करो, यही सीधी राह है। तो इनके अंदर से पार्टियों ने इख्तलाफ किया। बस हलाकत तो इन लोगों के लिए जिन्होंने शिर्क का इख्तिलाफ किया। एक दर्दनाक अज़ाब के दिन, ये लोग तो बस क़यामत ही के मुंतज़िर हैं कि इन पर अचानक आ दमके, इन्हें इसकी खबर भी नहीं, और इस तरह तमाम दोस्त एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे सिवाय खुदा तरसों। ऐ मेरे बंदो, आज क़यामत के दिन तुम पर ना कोई खौफ होगा, ना तुम गमगीन होंगे। ये आयत बहुत खूबसूरत आयत और सिर्फ आखिरत से रिलेटेड है। अगर आप लोग ये बात कहें कि ये आयत इस दुनिया के मुसलमानों के लिए है, तो ऐसी बात नहीं। अल्लाह मियां ने सहाबा कराम को कहा कि मैं तुम्हें आजमाऊंगा, माल की कमी, जान की कमी, समरात की कमी, और तुम सबको मेरी तरफ। हाँ, आखिरत में अगर आप अच्छे इंसान हैं, आप बाउसूल इंसान हैं, आप अपने रब के साथ सिंसियर हैं, तो अल्लाह ताला आपको जन्नत में ये देगा कि तुम पर ना कोई खौफ होगा, ना तुम गमगीन होगे। जो ईमान लाए हमारी आयतों पर और फरमाबरदार रहे, जन्नत में दाखिल हो जाओ। हम कहेंगे उनसे, जन्नत में दाखिल हो जाओ तुम और तुम्हारे हम अकीदा, तुम खुश पैदा किए गए। और इनके सामने सोने की तश्तरियां, सोने के प्याले पेश किए जाएंगे, और इसमें वो चीजें होंगी जो दिल को पसंद और आंखों के लिए लज्जत बख्श होंगी, और तुम इनमें हमेशा रहोगे। ये वो जन्नत है जिसके वारिस नेक लोगों को बनाया गया उनके अमाल के सिले में। तुम्हारे लिए इसमें बहुत सारे मेवे होंगे। सोचिएगा, हर चीज मुफ्त है। यहाँ पूरा दिन मेहनत करो, मुशक्कत करो, गर्मियों में पसीने बहाओ, तब जो है वो चंद रुपए आपके हाथों में आते। आजकल महंगाई का ये आलम आप देखिए कि जिसके घर की आमदनी 2 लाख भी है महीने की, 1.5, 2, 2.5, उसके घर का भी गुजारा नहीं चलता। तो कल मैंने सोचे आप जरा कि अल्लाह की नेमतें हैं जो उसने हमको मुफ्त में। इस बात पे बड़ा गौर करती हूँ, बहुत गौर करती हूँ कि खुदा की रहमतों को पाने के लिए। कल मैंने अपने उससे कहा, मुलाजिम से, कि जाओ अंगूर नया नया आया है तो जाओ अंगूर लेकर आओ। तो वो मैंने कहा लाए नहीं हो, कहता है 1000 रुपए किलो है बाजी, और वो भी अच्छा नहीं है, वो भी खट्टा मीठा है, अच्छा नहीं है। तो मैंने कहा कि देखें, अल्लाह ताला ने तो हमें सब चीजें मुफ्त दी हैं, फिर इंसान दूसरे इंसानों के लिए क्यों नामुमकिन बना देते हैं कि वो खुदा की अच्छी चीजों को खाए।
बहरहाल बताना हमेशा यही मकसूद होता है कि अल्लाह की नेमतों का जिक्र करो। बेशक मुजरिमीन जब अजाब दोज़ख में रहेंगे और इनके लिए हल्का नहीं किया जाएगा, वो इसमें मायूस पड़े रहेंगे और ये कि हमने इनके ऊपर जुल्म नहीं किया, बल्कि वो खुद अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले बने। वो पुकारेंगे, ए मालिक, अब तुम्हारा रब हमारा खात्मा कर देगा। जवाब दिया जाएगा कि तुम्हें इसी हाल में रहना पड़ेगा। हम तुम्हारे पास हक लेकर आए, तुम्हारी अक्सरियत ने हक से बेजारी की। क्या उन्होंने वाकई फैसला कर लिया कि हम भी एक कतई फैसला कर लें? मोहम्मद, कुरैश ने ये फैसला कर लिया है कि वो ईमान नहीं लेकर आएंगे, उनके अंदर तिलों में तेल नहीं। तो अगर उनका ये अटल फैसला है तो फिर मेरा भी अटल फैसला कि मैं इनको एक जबरदस्त अजाब में दूंगी। क्या इनका गुमान है कि हमने इनके राजों और इनके सरगोशियों को नहीं सुना? हाँ, क्यों नहीं, हम सुन रहे हैं और हमारे फरिश्ते इनके पास इनको लिख रहे हैं। कह दो, अगर खुदाए रहमान की कोई औलाद होती तो सबसे पहला उसकी इबादत करने वाला मैं बनता। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अगर खुदा का कोई बेटा या बेटी होती तो तुमसे पहले उसके सामने सजदा मैं करता। आसमान और जमीन का खुदावंद हूँ, अर्श का मालिक हूँ, उन बातों से पाक हूँ जो ये बयान करते हैं, तो इनको छोड़ दो, ये फजूलियात में पड़े हैं और हमसे मस्करी कर रहे हैं, यहाँ तक कि वो इस दिन से दो चार होंगे जिसकी इनको धमकी सुनाई जा रही है। वही अकेला आसमान और जमीन का खुदावंद है, वही जमीन में भी खुदावंद है, वही हकीकी हकीम अलीम है। तो बड़ी बाबरकत वाले जात जिसके इख्तियार में आसमान और जमीन और इन दोनों की तमाम चीजें हैं और इसी के पास क़यामत का इल्म है। क़यामत के दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे और जिनको ये इसके अलावा पुकारते हैं वो इनकी सिफारिश करने पर इख्तियार नहीं रखेंगे, मगर वो जो हक की गवाही देंगे, जानते भी होंगे। अगर हम इनसे पूछेंगे कि इनको किसने पैदा किया, तो वो जवाब देंगे कि अल्लाह ने। तो फिर कहाँ भटके जाते हो? जाओ, खुदा की तरफ वापस जाओ। उस दिन खुदा का कलिमा और फरिश्तों का कलिमा और मोमिनों का कलिमा ये होगा। मोमिन कहेंगे, ए रब, ये लोग खुद नहीं ईमान लाए तो हम इनको जबरदस्ती कैसे ईमान पर डालते। तो ए मोहम्मद, तुम इनको नजरअंदाज करो, इनकी शैतानियों को, इनके गुनाहों को नजरअंदाज करो। और जब कोई तुमसे बहस करने लगे तो तुम कह दो, सलाम अलैकुम, तुम्हारे पास खुदा की सलामती हो। तुम नहीं समझते, तुम्हारे जहन में जंग लग चुके, तुम्हारे दिल में कुफ्र हुआ। नहीं समझते तो ना समझो, तुम खुद ही ईमान लाने वाले ना बने। तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब इनके पास जाओ, वो तुम्हारे साथ बहसो मुबाहिसा करने लगे, तो कहो, मेरा सलाम कबूल करो, मैं कहाँ तक तुमसे बहस करता रहूं, बस ये अनकरीब खुद जाने। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया गया कि अगर तुम्हारे मुखातिब जो हैं वो तुम्हारे साथ बात नहीं करना चाहते, महज बहसो तमहीज करना चाहते हैं, तो फिर तुम उनसे टक्कर ना लो, उनको उनके हाल पर छोड़ दो और उनको कहो कि खुदा की सलामती तुम पर हो कि तुम इस्लाम को समझो। बस ये अनकरीब खुदा के मामले को खुद जान लेंगे। सूरह दुखान। अच्छा जी, दुखान, दुखान का मतलब होता है धुआं। ठीक है, धुआं। ये इसका मतलब ये है कि क़यामत वाले दिन आसमान जो है वो धुआं धुआं हो जाएगा। आज जो हमें एक मजबूत छत लगती है, उस दिन ये जो है वो धुआं धुआं होकर पूरी दुनिया में फैल जाएगा। और दूसरी इसके अंदर जो आपको इम्पोर्टेंट बात बतानी है, वो ये इम्पोर्टेंट बात है कि हमारे यहाँ लोग शब्बे बारात को मनाते हैं। ठीक है, शब्बे बारात 15 शबान की। इसका कोई जवाब न सुन्नत में है, न हदीस में है, न कुरान में। शब्बे बारात का कोई वजूद नहीं। लोग कहते हैं कि शब्बे बारात वाले दिन तकदीर के फैसले होते हैं, मरने जीने के, पैदाइश के फैसले होते हैं, तो वो लैलतुल कदर में होते हैं। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, हमने इस कुरान को लैलतुल कद्र में नाजिल किया। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, और तुम क्या जानो कि लैलतुल कद्र क्या है। लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, लैलतुल कद्र 1000 महीनों से बेहतर रात है। नज़्ज़लुल मलाइकातु फीहा मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मत्लई, ये रात सलामती की रात है, यहाँ तक के फरिश्ते सलामती के साथ
صبح تک نازل ہوتے رہتے ہیں۔ ليلۃ القدر کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک پوری کمپریہنسو بات بیان کر دی، کسی اور رات کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ اب وہ جو کہتے ہیں کہ تقدیر کے فیصلے اور جو اللہ کی طرف سے سلامتی کی باتیں ہوتی ہیں، زندگی اور موت کی باتیں ہوتی ہیں، وہ سورہ دخان کی رات ہے۔ دیکھتے ہیں سورہ دخان میں کیا لکھا۔ آپ لوگوں کے پاس تو ابھی کھلا نہیں ہوگا، لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ آیت نمبر سورہ دخان کی آیت نمبر 44 ہے۔ اس میں کہا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ إِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ، بے شک ہم نے اس قرآن کو ایک مبارک رات میں نازل کیا اور ہم آگاہ کرنے والے اور ڈرانے والے ہیں۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، یہاں اللہ تعالیٰ کے حکم سے معاملات کو سپرد کیا جاتا ہے فرشتوں کو۔ یہ تمہاری ڈیوٹی، یہ تمہاری ڈیوٹی 1 سال کے لیے، یہ تمہاری۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ اپنے احکامات کے فیصلے فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں۔ امرن من عندنا، خاص ہمارے حکم سے یہ اطلاعات فرشتوں کو دی جاتی ہے۔ انا کننا مرسلین، اور ہم ہی تو ہے جو بھیجنے والے ہیں۔ اب آپ کو دیکھیے کہ یہ آیتیں اور لیلۃ القدر کی آیتیں بالکل سیم میسج دے رہی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کو اتنے یقین سے بیان کیا تو پھر شب برات کو بھی اللہ ضرور بیان کرتا۔ ہمیں کنفیوژن میں کیوں رکھا؟ لہٰذا سورہ دخان کی یہ جو آیت نمبر 3 اور 4 ہے، یہ بھی لیلۃ القدر ہے۔ لیلۃ القدر کے ہی بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس دن خدا کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں اور فرشتے اللہ کے احکامات لے کر نازل ہوتے ہیں، اور اس دن ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ تو قسم واضح کر دینے والی کتاب کی، بے شک اس کو ہم نے مبارک رات میں اتارا، بے شک ہم لوگوں کو آگاہ کر دینے والے تھے۔ اس رات میں تمام پر حکمت امور کی تقسیم ہوتی ہے خاص ہمارے امر سے، بے شک ہم رسول بھیجنے والے تھے خاص تیرے رب کی رحمت سے، بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ رب کی رحمت سے جو آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی سب چیزوں کا خداوند ہے۔ اگر تمہیں یقین کرنے والے ہو اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ زندہ کرتا ہے، وہ مارتا ہے، تمہارا بھی رب اور تمہارے اگلے پچھلے باپ دادا کا رب، ہر ایک کا خالق فاتر مالک اللہ کی ذات۔ بے شک وہ شک میں پڑے ہوئے کھیل تماشے میں ہے، پس انتظار کرو اس دن کا جس دن آسمان ایک کھلے دھوئیں کے ساتھ نمودار ہوگا اور دھواں لوگوں کو ڈھانک دے گا۔ یہ ایک دردناک عذاب۔ ہمارے رب کہیں گے نافرمان، ہمارے رب ہم سے عذاب کو دور کر، ہم ایمان لانے والے بنے، اب ان کی نصیحت پکڑنے کا کہاں موقع۔ موت تک آپ کو معافی مل سکتی، موت ایک دفعہ ہو جائے گی تو اس بندے کی دوبارہ معافی نہیں۔ تو اس لیے اے اللہ رحمان رحیم، ہم نے جو گناہ کیے تو ان کو معاف کر، ہمارے رب ہم سے عذاب کو دور کر دے، ہم ایمان لائے، اب ان کی نصیحت پکڑنے کا کہاں موقع۔ ان کے پاس تو ایک واضح کر دینے والا رسول آ چکا تھا، تو انہوں نے اسے منہ موڑا اور کہا یہ تو ایک سکھایا پڑھایا خبتی ہے، ہم کچھ وقت کے لیے اس کو عذاب میں کھول دیں گے تو پھر تم لوٹ کر وہی کرو گے جو کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی نفسیات بیان کی۔ اگر ہم تم کو معاف کر دیں، ٹھیک ہے، دنیا میں بالفرض واپس لوٹا دیں، تو اچھے کام تو تم نے پھر بھی نہیں کرنے، پھر بھی تم نے وہی نافرمانی کرنی ہے اور وہی غلط کام کرنے۔ انہوں نے منہ موڑا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اور کہا کہ یہ سکھایا ہوا خبتی ہے، محمد کو تو جنون ہو گیا ہے اور اس کو کوئی نہ کوئی آ کے پڑھا کے جاتا ہے، ورنہ بچپن سے اب تک تو اس نے کچھ نہیں پڑھا، یہ کوئی پڑھا کے جاتا ہے۔ سلیمان فارسی ان کو پڑھاتے ہیں، ہم کچھ وقت کے لیے اس عذاب کو کھول بھی دیں تو وہ تم پر لوٹ پڑیں گے جو کرتے رہے۔ جس دن ہم پکڑیں گے بڑی پکڑ، اس دن ہم پورا بدلا لیں گے۔ اور ان سے پہلے ہم نے قوم فرعون کو آزمایا اور اس کے پاس ایک باعزت رسول آیا۔ باعزت رسول کا مطلب حضرت موسیٰ، یہ کہ تم خداوند کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو، بے شک میں تمہارے سامنے ایک واضح حجت پیش کرتا ہوں، اور بے شک میں نے اپنے اور تمہارے خداوند کی پناہ مانگی اس بات سے کہ تم مجھے سنسار کرو، اور اگر تم میری تصدیق نہیں کرتے تو میری راہ چھوڑ دو۔ بس اس نے اپنے رب سے دعا مانگی کہ یہ ایک مجرم ہے، حکم ہوا کہ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم کہ بحر احمر میں اپنی قوم کو لے کر نکلو، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک خشک راستہ بنا دیا
جس کو بنی اسرائیل نے تو کراس کر لیا، لیکن فرعون اور اس کی فوجیں دریاؤں میں غرق ہو گئی۔ بس اس نے اپنے رب سے دعا مانگی، یہ مجرم ہے، حکم ہوا کہ ہمارے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ، وہ تمہارا پیچھا کریں گے، دریا کو ساکن چھوڑ دو، یہ ڈوبنے والے فوج بنی۔ انہوں نے کتنے ہی باغ، کتنے چشمے، کتنی کھیتیاں، کتنے راکھش بخت ٹھکانے، سامان عیش جس میں وہ مگن تھے چھوڑے، کتنی پراپرٹی تھی ان کی، کتنی ابھی بھی اگر آپ کو موقع ملے نا جانے کا ان کے عجائب گھر کے اندر، تو پورے پورے سونے کے باکسز بھرے ہوئے، ان کی جو ممیز ہیں ان کے اوپر سونا چڑھایا ہوا ہے، ان کے جو باکس، کافن باکس ہوتے تھے ان کے اوپر سونا چڑھا ہوا ہے، ان کی الماریوں کے اندر ان کے استعمال ہونے والے سونے جواہرات کی چیزیں۔ اور آپ کو پتا ہے کہ یہ پیرامڈ جو ہوتے تھے، ان کی بادشاہوں کی قبریں ہوتی تھیں، تو اس میں وہ مرنے والے کے ساتھ اس کی ضرورت کی چیزیں بھی رکھ دیتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ اس بندے کی روح آئے گی، اس کو سونا بھی لینا ہے، ان کو کپڑے بھی بدلنے ہیں، وہ کھانا بھی کھائے گا، تو ان کا یہ یقین تھا، اس لیے وہ اس طرح کی چیزیں اس کے پیرامڈ میں ہی رکھ دیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے کتنی پیچھے یادگار چیزیں چھیڑی اور ان چیزوں کا وارث بنایا ہم نے دونوں دوسروں کو، بس نہ اس پر آنسو آسمان نے بہائے اور نہ۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فرعون جیسے بڑے بادشاہ، فرعون جیسے عظیم پاورفل بادشاہ کا حال یہ نکلا، اور اس کی فوجوں کا معاملہ جو خدا کے سامنے اکڑتے تھے، کہ جب وہ سمندر میں غرق کیے گئے تو دنیا میں کوئی افسوس کرنے والا نہیں۔ یہ جو بڑی خوبصورت لینگویج ہے کہ نہ آسمان نے آنسو بہائے نہ زمین نے آنسو بہائے، تو پوری دنیا کے اندر کسی کا ایک آنسو نہیں بہا کہ ہم نے ایک بہت بڑے بادشاہ کو کیسے انجام سے دوچار کیا، اور نہ زمین میں اور نہ وہ مہلت پانے والے بنیں گے۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو ذلیل کرنے والے عذاب سے نجات دی، یعنی فرعون سے، بے شک وہ بڑا ہی سرکش حدود سے تجاوز کرنے والا تھا، اور ہم نے ان کو دنیاوی زندگی پر ترجیح دی، جان بوجھ کر ان کو ایسی نشانیاں دی جس میں کھلا ہوا انعام تھا۔ یہ لوگ بڑے عزم کے ساتھ کہتے ہیں کہ بس یہ ہماری پہلی موت ہی ہے، ہم اس کے بعد دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، تو لاؤ ہمارے باپ دادا کو اگر تم سچے ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ محمد اگر ہم دوبارہ زندہ کرنے والے کیے جانے والے ہوتے تو لاؤ ذرا ہمارے باپ دادا کو زندہ کر کے لاؤ۔ کیا یہ بہتر حالت میں ہے یہ قوم تبا کے وہ لوگ اور وہ لوگ جن سے پہلے گزرے ہیں؟ یعنی قوم تبا کا مطلب یہ ہے کہ ان کے آس پاس کے علاقوں کے جو لوگ تھے ان کی طرف اشارہ کیا کہ یہ دوبارہ زندہ، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کیا یہ بہتر حالت میں ہے یہ قوم تبا کے لوگ، وہ لوگ جو ان سے پہلے گزرے، ہم نے ان کو ہلاک کیا، بے شک وہ نافرمان بنے ہوئے تھے۔ اچھا جی، تبا کا کیا مطلب ہے؟ تبا یمن کے بادشاہ تھے، ان کی مادی شوکت و عظمت اور ذہنی صلاحیتوں کی عرب میں بڑی دھاک تھی۔ عرب شعراء ان کی عظمت کا چرچا کرتے تھے۔ یہاں اللہ نے یہ بتایا کہ خدا کی میزان میں وزن قوموں کی شان و شوکت کا نہیں بلکہ اخلاق و کردار کا ہے۔ اور جب تبا نے خدا سے سرکشی کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ یمن کے بادشاہ تھے، یمن کے بادشاہ۔ جی، بے شک زقوم کا درخت گناہ گاروں کے لیے کھانا ہوگا، تیل کے تلچھٹ کی مانند پیٹ میں کھولے گا، جس طرح گرم پانی کھولتا ہے، اس کو پکڑو، گھسیٹتے ہوئے جہنم کے بیچوں بیچ لے جاؤ، پھر اس کے اوپر سر پر گرم پانی ڈالو، بوجہ اس کے کہ بڑی قدرت والے اور عزت والے بنے پھرتے تھے، یہ وہی ہیں جن کے بارے میں تم شک میں پڑے۔ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب میں ڈال لے گا اور تمہیں اس کا مظاہرہ کرے۔ ہاں، جو خدا سے ڈرنے والے ہوں گے وہ مقام امن میں ہوں گے، باغوں اور چشموں میں وہ سندس اور استبرق کے لباس پہنائے جائیں گے۔ جو بیگمات ہوتی ہیں نا ہائی سوسائٹی کی، ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم پیور سلک پہنیں، بہت شاندار لباس، پیور سلک۔ تو یہ سندس اور استبرق جو ہے یہ سلک کی ہی قسم کے ہیں کہ وہ آپس میں بیش بہا قیمتی لباس پہنے۔
तुम्हारे आमने सामने बैठे होंगे, खुशगपियों में मसरूफ होंगे, अल्लाह की रहमतों को याद करेंगे। खुदा से डरने वालों के साथ यही मामला होगा और हम इनसे ब्याह देंगे ऊंटनी ऊंटनी नहीं, हिरनी की आंखों वाली हूरों को। अरब लोग बहुत ज्यादा एडमायर करते थे कि किसी खातून की आंखें हिरनी जैसी हैं। आमतौर पर आपने देखा ना कि जो मिस्री अ, तस्वीरें आपके सामने आती हैं मिस्र की खवातीन की, उनकी आंखें यूं करके लंबी होती है और उसमें यूं दिखाई देता है जैसे सुरमा लगा हो। तो अरब लोग, वैसे तो हर एक की पसंद उसको दी जाएगी, लेकिन यहाँ ये बात कही कि अल्लाह ताला हिरनी जैसी आंखों वाली हूरें इनको देंगे, इसमें तलब करेंगे हर किस्म के मेवे निहायत चैन से, और इसमें पहली मौत के बाद फिर मौत से आशना नहीं, यानी आखिरत में जो आपको जिंदा किया जाएगा वो दोबारा मौत आपको नहीं दी जाएगी। और अल्लाह इनको जहन्नुम के अजाब से महफूज रखा, ये खास हमारे रब के फजल से होगा। यही है दर हकीकत बड़ी कामयाबी। बस हमने इस कुरान को, मोहम्मद तुम्हारी जबान पर निहायत खूबी से रास्ता है, ताकि जो ईमान हासिल करना चाहें तो तुमको भी इंतजार करो और वो भी इंतजार करें अल्लाह की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह जासिया। जासिया का मतलब है कि जो जहन्नमी होंगे उनको पहले दोजख के किनारों पर दो जानू बिठाया जाएगा कि देख लो किस तरह की उबलती हुई जहन्नुम है जिसमें तुम डाले जाने वाले हो, और उसमें फिर इनको फेंका जाएगा नाफरमान लोग। हामीम तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम इन्न फिस समावाति वल अर्दि लआयातिन लिल। ये हामीम है इस किताब की तंजील खुदाए अजीज व हकीम की तरफ से। आसमान और जमीन में जो ईमान लाने वालों के लिए बहुत सारी निशानियां हैं, और जिस तरह तुम्हारी अपनी तख्लीक और हैवानात के अंदर भी जो जमीन में फैलाए रखे हैं, इन लोगों के लिए बहुत निशानियां हैं जो यकीन लाना चाहें। रात और दिन के आने जाने, इसके जरिया रिस्क में जो अल्लाह के जरिए अल्लाह आसमान से उतारता है, फिर इससे जमीन को जिंदा कर देता है इसके मर जाने के बाद, और हवाओं को निशानियां बनाकर भेजता है ताकि लोग अकल से काम। ये अल्लाह की आयत है जो हम तुम्हें बिल्कुल हक के साथ सुना रहे हैं। तो अल्लाह और इसकी आयत के बाद कौन सी बात है जिस पर वो ईमान लाएंगे? हलाकत है हर लपाटिए गुनाहगार के लिए जो अल्लाह की आयतें सुनता है, इसको पढ़कर सुनाई जाती हैं, फिर वो तकब्बुर के साथ अपनी पुरानी रविश पर चल फिरता है, गोया इसने अल्लाह की बात को सुना ही नहीं। तो इसको एक दर्दनाक अजाब की खुशखबरी दे दो। जब इसको हमारी आयतों में से किसी बात का इल्म होता तो इसको मजाक बना लेता है। यही लोग हैं जिनके लिए रुस्वा करने वाला अजाब है, आगे इनके जहन्नुम है, और जो कुछ इन्होंने कमाई की वो इनके डर से काम आने वाली नहीं, और ना ही इनके काम आने वाले वो बनेंगे जो अल्लाह के सिवा इन्होंने कारसाज बना रखे हैं, और इनके लिए एक बड़ा अजाब होगा। ये असल हिदायत है, और जिन्होंने रब की आयतों का इनकार किया तो उनके लिए दर्दनाक अजाब है, कभी पैदा करने वाली नौयत का। हर तरफ जलजला होगा, हर चीज हैरत के साथ जमीन और आसमान को फटते हुए देखेंगे। अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए समंदर को साजगार बनाया ताकि तुम इसके हुक्म से कश्तियां चलाओ, और ताकि इसके फजल के तालिब बनो, और ताकि तुम इसके शुक्रगुजार बनो। इसी ने तुम्हारी खिदमत में लगा रखा है हर उस चीज को जो आसमान और जमीन में है, सबको अपनी तरफ। बेशक अल्लाह के अंदर, अल्लाह के इन कायनात के अंदर निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो गौर नहीं करते। ईमान वालों कह दो इन लोगों से दरगुजर करो जो खुदा के बड़े दिनों के ज़हूर के मतवक़े हैं, ताकि अल्लाह एक कौम को पूरा पूरा बदला दे उस चीज का जो वो करती है। जो कोई नेक अमल करेगा इसका नफा इसी के लिए है, जो बुराई करेगा इसका वबाल इसके कंधों पर आएगा। फिर है मोहम्मद और मुसलमानों और काफिरों, तुम सब अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। बेशक हमने बनी इसराइल को किताब, हुकूमत और नबूवत से सरफराज किया, इनको पाकीज़ा रिज़्क़ अता किया, दुनिया वालों पर इनको फजीलत दी, इनको शरीयत इलाही के खुले खुले अहकामात दिए तो उन्होंने इख्तलाफ किया, मगर बाद इसके कि इनके पास इल्म आ चुका था बाहमी जिद्दम जिद्दा के सबब से। बेशक तेरा रब इनके दरमियान फैसला करेगा क़यामत के दिन इन तमाम चीजों के बारे में जिनमें वो इख्तलाफ करें। फिर हमने तुमको अल्लाह की वादे शरीयत पर काम किया तो तुम इसी की पैरवी करो, और इन लोगों की ख्वाहिश की पैरवी ना करो जो इल्म नहीं रखते। ये लोग खुदा के आगे तुम्हारे कुछ काम आने वाले नहीं बनेंगे, और अपनी जानों पर ये जुल्म ढाने वाले एक दूसरे के मददगार हैं। अल्लाह अपने डरने वाले बंदों का कारसाज है। ये लोग हैं बसीरत पैदा करने वाली आयत का मजमुआ, हिदायत और रहमत इन लोगों के लिए जो यकीन बने। क्या वो लोग जिन्होंने बुराइयों का इर्तिकाब किया
समझते हैं कि हम इनको इन लोगों की मानिंद कर देंगे जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, इनकी जिंदगी और मौत यकसा की जाएगी। बहुत बुरा फैसला है जो वो कर रहे हैं। अल्लाह ने आसमान और जमीन को एक मकसद के साथ पैदा किया ताकि बदला दिया जाए, हर जान को उसके काम का किएगा और इनके साथ कोई नाइंसाफी नहीं होगी। क्या देखा तुमने इसको जिसने अपनी ख्वाहिशों को माबूद बना लिया, और इसको जिसको अल्लाह ने इल्म रखते हुए गुमराह कर दिया, और इसके कान और इसके दिल पर मोहर लगा दी और इसकी आंखों पर पर्दा डाल दिया। भला ऐसों को कौन हिदायत दे सकता है बाद इसके कि अल्लाह ने इनको गुमराह कर दिया हो। क्या तुम लोग हिदायत गुमान नहीं रखते? और वो कहते हैं कि हमारी जिंदगी तो बस दुनिया की जिंदगी है, हम मरते और जीते हैं, बस हमको दोबारा गर्दिश रोजगार हला करती है। इनको इन बारे में कोई इल्म नहीं, महज तो तीर तुक्के चला रही हैं। और जब हम इनको हमारी निहायत वाज़ेह आयात सुनाई जाती हैं तो उनका कौल इनकी वाहिद हुज्जत होता है कि अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो तो हमारे बाप दादा को जिंदा करके दिखा। तो बता दो अल्लाह ही तुम सबको जिंदा करता है, वो तुमको मारेगा, फिर वो तुमको रोजे क़यामत तक किसी भी शुबे की गुंजाइश नहीं, तुम सबको जमा करेगा। लेकिन अक्सर लोग इस हकीकत को नहीं जानते। अल्लाह की है आसमान और जमीन की बादशाही। जिस दिन क़यामत कायम होगी इस दिन अहले बातिल खसारे में पड़ेंगे और तुम देखोगे कि हर गुरोह दो जानू बैठा होगा, हर गुरोह को पुकारा जाएगा, इसके अमाल की तरफ उनको बताया जाएगा कि जो तुम करते रहे आज तुम्हारे अमाल का तुमको बदला दिया जा रहा है। ये हमारा ऑफिस है, ये हमारा दफ्तर है जो तुम्हारे ऊपर बिल्कुल ठीक ठीक गवाही देगा। तुम्हारा रिकॉर्ड जो अल्लाह के पास रखा है वो बिल्कुल सच गवाही देगा और तुम्हारे सामने तुम्हारी माजी की फिल्में दोहराई जाएंगी कि तुम इनकार ही नहीं कर सकते। अरे अल्लाह माफ करना, हम लिखवाते रहे हो जो कुछ तुम करते रहे। बस जो ईमान लाए इन्होंने नेक अमल किए, इनको इनके रब अपनी रहमत में दाखिल करेगा। यही दरअसल खुली हुई गुमराही कामयाबी है। और रहे वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया तो उनसे कहा जाएगा क्या तुमको मेरी आयतें पढ़कर नहीं सुनाई जाती थी तो तुमने तकब्बुर किया और तुम मुस्लिम लोग थे। और जब तुमसे कहा जाता है कि अल्लाह का वादा अटल है, क़यामत के बाद में कोई शक नहीं, तुम जवाब नहीं देते और कहा जाता है कि हम नहीं जानते क़यामत क्या है, बस एक गुमान है जो हम करते हैं और हम इसका यकीन करने वाले हैं। और इन पर इनके कामों की बुराइयां वाज़े की जाएंगी जो वो करते रहे, और वो चीज इनको घेर लेगी जिसका वो मजाक उड़ा रहे थे। और इनसे कहा जाएगा कि आज हम तुमको नजरअंदाज करेंगे जिस तरह तुमने अपने आप को क़यामत के दिन के लिए बुलाए रखा। तुम्हारा ठिकाना दोज़ख है, आज कोई तुम्हारा मददगार नहीं बनेगा। ये इस वजह से कि तुमने अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाया और दुनिया की जिंदगी तुमको धोखे में डाले रखा। और बस आज ना तुम जहन्नुम से निकाले जाओगे, ना अल्लाह के सामने कोई माजरत का मौका तुम पाओगे। बस अल्लाह है आसमान और जमीन का खुदावन, तमाम जान का बादशाह, शुक्र का सजावार अल्लाह है और इसी के लिए है बड़ाई आसमान और जमीन में, और वो गालिब और हिकमत वाला। अगर आप इजाजत दें तो थोड़ा सा और पढ़ लें, क्योंकि जिस दिन खत्म करना है उस दिन मेरा मतलब ये है कि हम लोग ज्यादा फोकस करें और जी अभी दुआ तो करें। सारा भी नहीं पूरा हुआ। तो सारा नहीं पूरा तो ठीक है, हम फिर ना सूरह अहकाफ पढ़ ले। अहकाफ, अहकाफ का मतलब है रेत के टीले। इसका मतलब है कि कौम आद और समूद का जिक्र आएगा। कौम आद और समूद का जिक्र इस पहलू से आता है कि वो अरबों के लिए एक आइडियल कौम थी, इंतहाई ताकतवर, बड़े चंगे, ज़हीन, बड़ी इमारतें बनाते थे और बड़े बड़े काफिले इनके तिजारतों पे जाते थे और वो बहुत ज्यादा पैसा दौलत रखने वाले लोग थे। तो अल्लाह ने कहा कि जब इन्होंने खुदा की नहीं मानी तो जाओ आज उनकी उजड़ी हुई बस्तियों को देखो, कैसे हमने उनको निस्तो नाबूद कर दिया। आमीन तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अजीजिल हकीम। ये सूरह हामीन है, ये किताब निहायत इत्मीनान के साथ खुदाए अजीज व हकीम की तरफ उतारी गई है। हमने आसमान और जमीन और जो कुछ इनके दरमियान है मकसद के साथ पैदा किया है। और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया इस चीज से इराज किया जिससे इनको आगाह किया जाता है, इनसे कहो कभी तुमने गौर किया इन चीजों पर जिनको अल्लाह के सिवा तुम पूछते हो। मुझे दिखाओ कि जमीन की चीजों में उन्होंने कौन सी चीज पैदा की, या इनका आसमान और जमीन में कोई साजी है। मेरे सामने इससे पहले कोई किताब पेश करो या कोई रवायत पढ़ो अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। और इनसे बढ़कर गुमराह कौन होगा जो अल्लाह के सिवा इन बुतों की दुहाई देगा जो क़यामत
ये दिन इनका काम आने वाले नहीं बनेंगे, इनकी दुआओं से बेखबर है, और जो लोग इकट्ठे किए जाएंगे वो इनके दुश्मन और इनकी इबादतों के मुनकर हैं। जब इनको हमारी निहायत वाज़ेह आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो ये काफिर लोग हक की बाबत जबकि वो इनके पास आ गया कहते हैं कि ये तो खुला हुआ जादू है। क्या ये लोग कहते हैं कि इसको मोहम्मद ने गढ़ लिया? कह दो अगर मैंने इसको गढ़ा होता तो लोग मुझे खुदा से जरा भी न बचा सकते। और जो तुम सुखन साजियां कर रही हो, अल्लाह इन सब से वाकिफ है, वो मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए काफी है, वो बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। इनसे कहो कि मैं कोई पहला रसूल तो नहीं और मैं नहीं जानता कि मेरे साथ क्या मामला होगा, और ना मैं यह जानता हूँ कि तुम्हारे साथ क्या मामला होगा। मैं तो सिर्फ इस बात की पैरवी करता हूँ जो मेरी तरफ वही की जाती है, और मैं तो सिर्फ खुला हुआ आगाह करने वाला। इनसे पूछो इस वक्त क्या होगा अगर ये कुरान अल्लाह की जानिब से हुआ और तुमने इसका इनकार किया, और बनी इसराइल में से एक शाहिद ने इसके मानिद किताब की गवाही दी। यहाँ मुराद जो है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, बनी इसराइल में एक शाहिद ने इसके मानिद किताब की, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बारे में और कुरान के उतरने के बारे में गवाही दी थी। तो सो वो इस पर ईमान लेकर आया उसने तक, और तुम तकब्बुर करते हो। बेशक अल्लाह जालिमों को रायाब नहीं करेगा। और कुफ्र करने वालों ने ईमान लाने वालों के बाद में कहा कि अगर कुरान को खैर की बात होती तो बनी इसराइल सबसे पहले हम सब तक पाते, और चूंकि उन्होंने इससे हिदायत हासिल नहीं की तो अब कहेंगे कि ये पुराना झूठ है। इससे पहले मूसा की किताब मौजूद है, रहनुमा, रहमत और किताब तौरात, इसकी पेशगोइयों की तस्दीक कर रहा है कुरान मजीद अरबी जबान के अंदर, ताकि वो इन लोगों को आगाह करे जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म ढाए, और खुशखबरी है खूबकारों की। बेशक जिन लोगों ने इकरार किया कि हमारा रब अल्लाह है, फिर वो समय रहे, आखिरत में इनके लिए ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन। यही लोग अहले जन्नत हैं, इसमें हमेशा रहेंगे। ये सिला होगा इन कामों का जो वो करते रहे, और हमने इंसान को इसकी माँ बाप के साथ उसने सलूक की हिदायत की ना, मैं आपके पैसे देते हूँ। और उसकी माँ ने इसको पेट में रखा, दूध के साथ इसको जना, इसको पेट में रखा और इसको दूध छुड़ाना 23 महीनों में हुआ, छुड़ाना 30 साल में हुआ, यहाँ तक कि जब वो पहुंच जाएगा। ये किसकी आवाज आ रही है? अच्छा जी, यहाँ तक कि जब वो पहुंच गया अपनी जवानी को, 40 साल की उम्र में पहुंचा, वो दुआ करता है, ए रब मुझे संभाल के मैं तेरे इस फजल का शुक्रिया अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर फरमाया। वो नेक अमल करो जो तुझे पसंद है, और मेरी औलाद में भी मेरे नेक वक्त वारिस उठा। मैंने तेरी तरफ रुजू किया, मेरे परवरदिगार में तेरा फरमा बरदार हूँ। ये सारी बातें वो लोग करेंगे जो जन्नत में जाने वाले होंगे। ये तमाम अच्छे अमाल करते रहे, हमने इनकी बुराइयों को दूर कर दिया जन्नत वालों के साथ। ये सच्चा वादा है जो उनसे किया जा रहा। और रहा वो जिसने अपने माँ बाप से कहा कि तुम पर अफसोस है, क्या तुम लोग मुझे इसलिए डराते हो कि मैं दोबारा जिंदा किया जाऊंगा, हालांकि मुझसे पहले कितनी कौमें गुजर चुकी हैं। वो अल्लाह से फरियाद कर रही थी। अल्लाह कहता है तेरा सत्यानाश हो, ईमान ला, बेशक अल्लाह का वादा अटल है। बस जो वो जवाब देता है कि ये महज पहले वक्तों के अफसाने। ये लोग हैं जिन पर अल्लाह की वही थी, और इन दुराओं के साथ इनसे पहले भी गुजरे जिनों और इंसानों में से बेशक ये नामुराद होने वाले हैं, और इनमें हर एक के लिए अमाल के एतबार से दर्जे होंगे, ताकि अल्लाह का वादा पूरा हो, ताकि इनके अमाल इनको पूरे दिए जा सके और इनके साथ किसी किस्म की कोई कमी ना की जाए। कुफ्र करने वाले जहन्नुम के सामने पेश किए जाएंगे और उनसे कहा जाएगा, तुम अपने हिस्से की अच्छी चीजें दुनिया की जिंदगी में ले चुके, तो आज ऐ नाफरमान लोगों तुम्हारे लिए जिल्लत का अजाब है, बवजह इसके कि तुम जमीन में गुरूर और तकब्बुर किया करते थे, और इस वजह से कि तुम नाफरमानी किया करते थे। और आज के भाई को याद करो। आज का भाई कौन? हूद। आज की तरफ किसको भेजा? हूद को। जब इसने अपनी कौम को अहकाफ में यानी रेत के टीलों में पहाड़ों को तराश तराश के घर बनाते थे ना, तो इसका मतलब है कि पहाड़ों की गाटियां। क्या अल्लाह के सिवा तुम्हारी कोई, अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी ना करो, मैं तुम पर एक हौलनाक दिन के अजाब का अंदेशा रखता हूँ, इसके आगे और पीछे आगाह करने वाले गुजर चुके हैं। उन्होंने जवाब दिया, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि झूठ बोलकर हमको हमारे परवरदिगार तो बरगश्ता कर दो? अगर तुम सच्चों में से हो तो लाओ वो चीज जिसकी हम तुमको धमकी सुना रही हैं। उसने कहा इसका इल्म अल्लाह के पास है,
میں تمہیں پیغام پہنچا رہا ہوں جو دے کر میں بھی ہے. یعنی ہر پیغمبر یہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا قیامت کب آئے, میں نہیں جانتا, لیکن آئے گی کیونکہ یہ اللہ پروردگار کا وعدہ. بس جب انہوں نے اس عذاب کو بادل کی شکل میں اپنی وادیوں کی طرف بڑھتے دیکھا تو بولے کہ یہ تو بادل ہے جو ہم کو سیراب کرنے آیا ہے. نہیں نہیں, بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے تم جلدی مچا رکھی. یہ باندے آپ تود دیکھیں ہے جس میں دردناک عذاب ہے. یہ تہس نہس کرتے ہی اندر ہے. صبوحی یہ آپ کی آواز آ رہی ہے. ہاں جی, میں نے اسے فون بھی کیا, اٹھا نہیں رہی. صبوحی آپ کی آواز آ رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم ان کے قدم ان نفاہیتوں کے اندر کیا ہو رہا ہے, یہ میرا خیال ہے صبوحی کا مائک کھلا ہوا ہے, اسی کے اندر سے آ رہی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا خدا کا وعدہ اٹل ہے اور ایسے ہو جائیں گے کہ گھروں کے سوا کسی چیز کا بھی نشان نہ رہا. عاد اور سمود کے اوپر چونکہ ٹھنڈی یک ہوائیں, ہر قوم پر جو عذاب آیا تھا وہ ڈفرینٹ نوعیت کا آیا تھا. عاد اور سمود پر جو میرا خیال ہے کہ اتنی دفعہ ہم قرآن میں عاد اور سمود کا ذکر پڑھ چکے ہیں کہ اب ہمیں بہت اچھے طریقے سے پتا ہے. تو عاد اور سمود کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ٹھنڈی یک ہوائیں 7 راتیں 8 دن مستقل مسلط رکھی اور بالکل تہس نہس کر کے رکھ دیا ان کو. ان کے گھر تو ابھی بھی باقی ہیں, ان کے نشانات تو ابھی بھی باقی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ طاقتور عظیم الشان قوم پوری دنیا پر حکمرانی کرنے والی اپنے صحنوں میں منہ کے بل گری ہوئی تھی کہ جیسے کبھی یہاں آباد ہی نہ ہو. ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آندھی اور طوفان کو دیکھتے تھے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگا کرتے تھے. یہ حضرت عائشہ نے بیان کیا, اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگا کرتے تھے کہ یا اللہ میری قوم پر وہ عذاب نہ بھیجنا جو تو نے عاد و سمود پر بھیجا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پر جب اور ہم نے ان کے قدم ان رفاہیتوں کے اندر جمائے رکھے جن کے اندر تم نے, رفاہیت کا مطلب ہوتا ہے خوشحالی. تو جو خوشحالی ہم نے عاد و سمود کو دی تھی, اے قریش ابھی تک تم اس کے عشر عشیر پر دی. اور ہم نے ان کو کان آنکھ و دل دیے, لیکن چونکہ وہ اللہ کی آیتوں کے منکر ہے اس وجہ سے نہ ان کے کان ان کے کچھ کام آئے, نہ ان کی آنکھیں, نہ ان کے دل. ان کو گھیر لیا جس چیز کا وہ مذاق اڑا رہے تھے, اور ہم نے تمہارے گرد و پیش کی بستیاں بھی تباہ کر دی اور ان کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کی تاکہ وہ رجوع کرے. تو کیوں نہ ہوا کہ اس کی مدد کی ان لوگوں نے جنہوں نے کی اللہ کو چھوڑ کر اللہ کے تقرب کے لیے معبود بنایا تھا. وہ سب کھوئے گئے اور ان کا جھوٹ گایا جائے گا. یاد کرو جب ہم نے جنوں کے گروہ کو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف متوجہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن مسجد جن جس کو اب سیل کر دیا گیا وزٹرز کے لیے نہیں, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں نماز پڑھا رہے تھے. سورہ جن میں بھی یہ واقعہ آئے گا. تو جنوں کا ایک گروہ وہاں سے گزرا, انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاوت کرتے سنا, قرآن پڑھتے سنا. انہوں نے کہا ٹھہرو ٹھہرو, یہ کتنا خوبصورت کلام پڑھا جا رہا ہے, اور کیا یہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ ہم تو پریشان تھے کہ آسمان اور زمین کے راستوں کو اتنا تنگ کیوں کر دیا گیا, ان کے راستے بند کیوں کر دیے گئے, سیل کیوں کر دیے گئے. ہم سوچا کرتے تھے کہ اللہ دنیا والوں پر کوئی عذاب لانے والا ہے یا پھر ان پر اپنا رسول بھیجنے والا ہے. تو آج ہم نے محمد کو قرآن پڑھتے سنا تو ہمیں پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو نازل کرنے کا اہتمام کیا. پہلے ہم آسمان پہ کوئی بات سننے کے لیے کان لگا لیا کرتے تھے, لیکن اب جب ہم آسمان کے قریب جاتے ہیں تو ایک شہاب ثاقب ہمیں ٹوٹ کر پڑتا ہے اور ہم چیختے ہوئے واپس آ جاتے ہیں. اور آپ کی سائنس میں بھی اس چیز کو قبول کیا کہ آسمان سے ستارے بھی ٹوٹتے ہیں, شہاب ثاقب بھی ٹوٹتے ہیں. تو انہوں نے کہا اب ہم ایمان لے کر آئے, اور یہ کہ ہم اپنی قوم میں واپس جا کر ان کو بھی بتائیں گے کہ ہمارے لیڈر ہم کو غلط خیالیوں میں مبتلا رکھتے ہیں. اصل بات تو یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق ہے ہم, اور قیامت کے دن ہمیں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا. تو یاد کرو جب ہم نے جنوں کے گروہ کو تمہاری طرف متوجہ کیا قرآن سننے کے لیے, تو وہ جب ان کے پاس آئے تو انہوں نے کہا خاموش ہو جاؤ,
تو جب وہ تمام ہو چکا تو اپنی قوم کی طرف ان کو ڈرانے کے لیے آئے. انہوں نے کہا اے ہماری جنوں کی قوم, ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے, ان پیش گوئیوں کی تصدیق کرتی ہوئی جو ان کے پاس پہلے سے موجود ہے. یہ کتاب حق ہے, ایک سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرتی ہے. اے ہماری قوم کے لوگوں, اللہ کے دائی کی دعوت پر لبیک ہو, اس پر ایمان لاؤ, اللہ تمہارے گناہوں کو بخشے گا اور تم کو دردناک عذاب سے پناہ دے گا. جو اللہ کے دائی کی دعوت پر لبیک نہیں کہے گا, وہ یاد رکھے کہ وہ زمین میں خدا کے قابو سے نہ تو باہر نکل سکے گا اور نہ ہی اللہ کے مقابلے میں کوئی دوسرے ان کی مدد کریں گے. یہی لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ اللہ جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا, اس کے پیدا کرنے سے تھکتا نہیں, وہ مردوں کو زندہ کرنے پر بھی قادر ہے. ہاں, ہر چیز قادر. اور اس دن کو یاد رکھو جس دن لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا دوزخ کے سامنے لایا جائے گا, ان سے پوچھا جائے گا کیا یہ حقیقت نہیں؟ اور جواب دیں گے ہاں ہمارے رب کی قسم, جہنم تو ایک عذاب حقیقت ہے. یاد ہوگا تو چلو چکھو عذاب اپنے کفر کی پاداش میں تم کو بار بار وارن کرتا. قرآن مجید ہمیں بھی تو بار بار وارن کرتا ہے, ہم کون سے سمجھ جاتے ہیں. بس ثابت قدم رہو جس طرح صاحب عزم رسول ثابت قدم رہے. اللہ نے جن کو رسالت دی وہ اپنی رسالت پر مرتے دائم تک قائم رہتے ہیں. کبھی قوم ان کے سامنے ان کو جھکا نہیں سکتی. اور ان کے لیے جلدی نہ کرو, جس دن یہ لوگ اس چیز کو دیکھیں گے جب اس کو ان سے ڈرایا جا رہا ہے تو وہ محسوس کریں گے کہ دن کی ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہا. بس پہنچا دینا اللہ کی ذمہ داری ہے. بالآخر تباہ تو وہی لوگ ہوں گے جو نافرمانی کرنے والے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. کل ہم نے سورہ محمد پڑھنی الحمدللہ, اور میرا جو حساب بن رہا ہے وہ یہی ہے کہ ہم انشاءاللہ 26ویں روزے اور 27ویں کی رات کو ہم اپنا قرآن مکمل کریں گے. اور ہم انشاءاللہ 5G ماڈل ٹاؤن میں انشاءاللہ اپنا قرآن کی دعا بھی کریں گے. آپ سب کی خیریت کی دعا بھی کریں گے اور آپ سب ٹھیک کو ہوگی دعا کہ آپ ہمارے انشاءاللہ. ساتھ چلیں. تو ٹھیک ہوگی. اللہ کا ہر ایک دن اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے اپنی یاد دہانی سے ہمیں ہمارے دل کو زندہ رکھا. شبانہ یہ جو صبحی ہے نا, یہ ذرا اس سے فون پہ بات کرنا. جی میں نے اسے 2 دفعہ فون کیا, فون بھی نہیں اٹھا رہی اور فون وغیرہ کاٹ دیتی آگے سے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی میری آل بات ہو رہی ہے, اس کے ساتھ بند کر دی ہے اس نے. ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب النشر وقنا عذاب المیزان. ربنا لا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي بصرنا نورا وفي اذننا نورا. اللهم اجعل لنا نورا نشهد ان لا الہ الا اللہ ونشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہ تیرا شکر ہے تو نے ایک دن ہم کو اور دیا, ہم نے ایک اور پارا اور کئی صورتیں پڑھی. یا اللہ ہماری زبانوں پر ہمیشہ اپنے کلام کو جاری و ساری رکھنا. یا اللہ ہماری زبانوں پر ہمیشہ اپنی عظمت, اپنی حکمت, اپنی بڑائی کو جاری و ساری رکھنا. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دینا. یا اللہ ہماری جھولیوں کو خوشیوں سے بھر دینا. یا اللہ ہمیں غم اور تکلیف اور پریشانی سے بچانا. یا اللہ ہمیں دنیا بھی بہترین عطا فرما اور آخرت بھی بہترین عطا فرما. اس حال میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی رہے, ہم تجھ سے راضی رہیں. یا اللہ میری بہنیں, میرے بھائی جو سن رہے ہیں, یا اللہ ان سب کی بیماریوں کو ختم کر دے. یا اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, بے روزگاروں کو رزق عطا فرما, پریشان حال لوگوں کی فرما دے. یا اللہ میرے ماں باپ اور آپ سب کے ماں باپ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں, یا اللہ
ان کو ان کے گناہوں کو اولوں سے برف سے بارش سے دھو دے آمین یا اللہ قبروں کے اندر جب ہم اٹھائے جائیں تو ہماری زبان پہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد جاری و رسول ساری اللہ اے اللہ آمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے پیغمبر ہیں ہمارے پیغمبر ہیں یا اللہ ان کے اسوہ حسنہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک دل کا سکون اور متقیوں کا امام بنا دے یا اللہ آمین ہماری اولاد ہمیشہ برے راستوں پہ چلنے سے بچانا اے آمین اللہ رحمت رحیم پروردگار آج بہت ہی اسپیشل دن ہے اہم دن ہے یا اللہ آج 25واں روزہ ہے نہیں 21واں روزہ ہے تو یا اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما ہمارے آمین گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ جنت کی بہترین نعمتوں کا حقدار بنا یا اللہ اصحاب الیمین سے بھی آگے کا درجہ سابقون الاولین عطا فرما اے اللہ رحمان و آمین رحیم آمین ہمیں آمین ہر دکھ تکلیف پریشانی سے بچا ہمارے آس پاس ہمارے بہن بھائی رشتے دار دوست احباب یا اللہ ان پر اپنی رحمتوں کی نظر فرما دے آمین ثم آمین آمین ثم آمین جزاک اللہ آمین جزاک اللہ جی جزاک اللہ جزاک اللہ رب العالمین خوش رکھیں آپ کو سلامت آمین جی رہے آمین اپنی دعاؤں میں میرا بھی ذکر کر دیا جزاک کریں اللہ انشاءاللہ ضرور اللہ آپ انشاءاللہ کو بے پناہ جزا دے صحت و جی تندرستی دے خوشیاں دے آمین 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 اللہ آپ کو سلامت رکھے خیر سے رکھے آمین جی اللہ آپ کو سلامت رکھے اللہ